बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। डू लेट अस नो कि आप वहाँ क्या देखना चाहते हैं। और अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। कल रात में एक वीडियो इमर्ज हुई, आप सबने देख ली होगी। शहबाज शरीफ साहब की गाड़ी रोक ली गई, गार्ड्स भी साथ थे, बड़ी तादाद में गार्ड्स भी साथ थे, लेकिन उसके बावजूद भी गाड़ी रोकी गई। और ये लाहौर में हुआ, लॉर्ड लॉर है। और वहाँ पर लोगों ने जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब की गाड़ी रोक कर उन्हें मुग़ल्लिज़ात से नवाजा है, गालियों से नवाजा है, वो अल्फाज कहे हैं कि जो दोहराए भी नहीं जा सकते। शहबाज शरीफ साहब गाड़ी में बैठे हुए नज़र आ रहे हैं। गाड़ी के जो बोनट है उस पर जो दिन भर गाड़ी चली है, BMW काले रंग की, उसके बोनट पर वो गुलाब की पत्तियां जो उन पर निछावर की गई थीं, जहां वो बार बार उतर कर लोगों की मोहब्बत का जवाब भी दे रहे थे, वो शहबाज शरीफ साहब, उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। और लोगों ने पंजाबी में, उर्दू में वो गालियां दी हैं कि कानों से धुआं निकल जाए। फिर शहबाज शरीफ साहब के जो इस अपने हलके के दौरे में मेज़बान थे, वो भी नीचे उतरे, और उसके अलावा कुछ गार्ड्स नीचे उतरे, उन्होंने लोगों से बात की। लेकिन लोग जो हैं वो बिफरे हुए थे। और जब ये गार्ड्स वगैरह उतरे, लोगों से बात की, तो उसके बाद शहबाज शरीफ साहब के चाहने वाले भी साथ चल रहे थे, उनकी मौजूदगी में सब कुछ हुआ। तो फिर थोड़ा सा होश आया, और वो जो चाहने वाले थे उन्होंने मियाँ साहब के हक में दोबारा शेर करना शुरू कर दिया। वगरना एक लम्हे को ये पूरा मंजर जो था वो इंतहाई खौफनाक लग रहा था। मैं हमेशा से इस बात के खिलाफ हूँ। देखिए, आपको किसी के खिलाफ बात करनी है तो कोई नहीं रोकता आपको बात करने से, तावक्त ये कि आप बात तहजीब के दायरे में करें। यानी हमारे यहाँ बहुत से लोग बात करते हैं कि क्या किसी इदारे के खिलाफ, अदालत के खिलाफ, अगर आपको पुलिस से, फौज से, मुख्तलिफ इदारों से अगर शिकायत है तो क्या उनके खिलाफ बात नहीं की जा सकती। तो मैं कहता हूँ आपको बात करने का हक आपका आइन देता है। आप बात कर सकते हैं, तज़हीक नहीं कर सकते। ना फ़र्द की, ना इदारे की किसी की तज़हीक आप नहीं कर सकते। तो जो शहबाज शरीफ साहब के साथ सड़क पर हुआ, उसमें मुझे सबसे ज़्यादा खौफ इस बात का आ रहा था कि मॉब की एक नफ्सियात होती है। मॉब की उस नफ्सियात में अगर कोई शख्स कहे ना कि शुरू हो जाओ, वो तो यहाँ पे शुक्र है कि बहुत से लोग कहते हैं गलत बात नहीं करनी, गलत गल नहीं करनी, और वहाँ पे गालियाँ दी जा रही थी। अगर कोई शख्स वहाँ पे शुरू हो जाता कि गाड़ी की विंड स्क्रीन तोड़ दो, अगर कोई शख्स शुरू हो जाता गाड़ी के साथ कुछ बुरा कर दो, शहबाज शरीफ साहब के साथ कुछ बुरा कर दो, तो उस हुजूम में मार कुटाई की भी कैफियत होती। उनके चाहने वाले भी मौजूद थे, और खुदा ना खास्ता कुछ बुरा हो सकता था। यानी ये किसी के साथ भी हो सकता है। देखिए, चाहने वाले शहबाज शरीफ साहब के भी, नून लीग के भी बहुत है ना। इमरान खान साहब बाहर आए, लोगों के दरमियान हो, और अगर किसी एक मकाम पर PMLN के ज़्यादा लोग घेर लें तो उनके साथ भी हो सकता है, और हुआ है बाकी लोगों के साथ। PMLN के लोगों के साथ ज़्यादा हुआ है, पीपल्स पार्टी के लोगों के साथ ज़्यादा हुआ है, लेकिन हो सकता है तो किसी भी मौके पर कुछ भी हो सकता है। इवन हमारे साथ कि आप PMLN की क़यादत के ख़िलाफ़ ज़्यादा बोलते हैं, तो हमारे साथ, सहाफ़ियों के साथ भी कुछ भी हो सकता है, और ये होता है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मुमकिन है। मैं इस चीज़ के ख़िलाफ़ हूँ। यानी अगर आपको किसी के ख़िलाफ़ भी बोलना है तो आपके पास आपका अपना एक डिजिटल स्पेस मौजूद है ना, जो आपका ज़ाती है। आप उस पर तहज़ीब के दायरे में अपने ख़यालात का इज़हार कर सकते हैं, तावक्त ये कि वो आइनी हुदूद व क़यूद के अंदर रहे, तो आपको कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती। लेकिन अगर आप उसमें लिमिट्स क्रॉस करते हैं तो देन देयर इज़ अ प्रॉब्लम। लेकिन शहबाज शरीफ साहब को लाहौर में इंतखाबी माहौल में, जब वो मियाँ नवाज शरीफ के इस्तकबाल की तैयारियां कर रहे हैं, उस मौके पर ये जो ट्रेलर मिला है, ये मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके लिए एक पैगाम था, तेरा इंजदा इस्तकबाल होसी। तो बड़ा खौफनाक पैगाम था। बहरहाल PMLN ने इसका तस्करा नहीं किया, वो शहबाज शरीफ साहब के तमाम विज़िट के जो अच्छे मनाजिर थे उनको शेयर करते रहे। उस्मान डार साहब पे अभी आते हैं, लेकिन इमरान खान साहब की जो सालगिरह है, इस हिरासत में सालगिरह इमरान खान साहब की, वो बहुत बड़ी चीज़ बन गई। हुआ क्या, आप ये देखिए कि इमरान खान साहब की सालगिरह पाकिस्तान में तो सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड कर रही है, लेकिन दुनिया भर में जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं उनमें एमरजेंसी अलर्ट सिस्टम नंबर 1 पे था। फिर ये चाइनीज़, जापानीज़, कोरियन वगैरह में कुछ लिखा हुआ है जो समझने से कासिर हैं हम लोग। हैप्पी बर्थडे इमरान खान, ये नंबर 3 पर वर्ल्ड टॉप ट्रेंड्स में मौजूद था। इसी तरह से अगर आप ट्रेंड्स देखिए बहरीन के,
تو ہیپی برتھ ڈے عمران خان بحرین کے ٹرینڈز میں نمبر 1 پہ موجود تھا. آپ یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے ٹرینڈز دیکھیے, عمران خان صاحب کی سالگرہ کا ٹرینڈ وہاں پر بھی نمبر 1 پہ موجود تھا. یہ یونائٹڈ کنگڈم کے ٹرینڈز ہیں. ٹاپ 5 میں عمران خان صاحب کی برتھ ڈے کا ٹرینڈ موجود تھا, یہ جو میں آپ کو تصویر دکھا رہا ہوں. اور اسی طرح سے اگر آپ دیگر ٹرینڈز دیکھیں تو ان میں بھی جیسے یہ قطر کے ٹرینڈز ہیں, عمران خان صاحب کی سالگرہ کا ٹرینڈ قطر میں بھی ہیپی برتھ ڈے عمران خان نمبر 1 پہ تھا. پاکستان کے ٹرینڈز میں عمران خان صاحب کی سالگرہ کا دن مسلسل نمبر 1 پر موجود. تو عمران خان صاحب کے لیے اقتدار سے اترنے کے بعد ہر دن مقبولیت میں اضافے کا دن ہے. عمران خان صاحب کی جماعت کو ان کو اب اپنے سیاسی فیصلے مزید بردباری کے ساتھ, مزید سنجیدگی کے ساتھ کرنے ہیں. میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا, ٹویٹر پہ بھی کہا, تو بہت سے لوگوں نے ڈس ایگری کیا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا. لیکن دیکھیے, ایک ہے آپ کی خواہش اور ایک ہے زمینی حقیقت اور ایک ہیں خدشات. تو ان تمام چیزوں کو ملا کر ہی ایک تجزیہ صحیح طور پر پیش کیا جا سکتا ہے. تو عوامی خواہش یہ ہے کہ عمران خان صاحب, اور عوامی امنگ بھی بلکہ یہی ہے کہ عمران خان صاحب الیکشن میں ہوں گے. الیکشن میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ اوور ویلمنگ میجورٹی کے ساتھ جیت جائیں گے. یہ عوامی امنگ ہے. اس وقت عمران خان صاحب کی جماعت سب سے بڑی جماعت ہے. اور اس کے بعد جو اس وقت زمینی حقائق ہیں, ان زمینی حقائق میں عمران خان صاحب کے مخالفین جو اب ووٹ کی عزت کا بیانیہ بھی لپیٹ کے اپنی پتلون کی پچھلی جیب میں رکھ چکے, وہ مخالفین عمران خان صاحب کے وہ یہ چاہتے ہیں کہ اب جب وہ آئیں تو ریاست کو انصاف دلوایا جائے 9 مئی کے واقعات میں, اور عمران خان پاک فوج پر حملہ کرنے والا ناپاک فتنہ, یہاں سے وہ عمران خان صاحب کے خلاف آگے بڑھیں. تو یہ بھی آپ کو نظر آئے گا. تو یہ زمینی حقائق ہیں. عمران خان صاحب کا نام, خود ذاتی طور پر عمران خان کا نام بیلٹ پیپر پر ہو تقریباً ناممکن نظر آتا ہے مجھے. یہ اس لیے نہیں کہ یہ حقیقت پر مبنی فیصلہ ہوگا, لیکن یہ فیصلہ ہوگا ممکنہ طور پر, اور اس فیصلے کے خلاف ایک لیگل بیٹل ہو سکتی ہے, مگر فیصلہ یہ ہوگا. اور اس کے بعد جو ہے یہ کہ عمران خان صاحب کی جماعت کو کرنا کیا چاہیے. میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا, میں آپ سے اب بھی عرض کروں, عمران خان صاحب کی جماعت اس وقت زیادہ سنجیدگی کے ساتھ اور زیادہ تھاٹ پروسیس کے بعد ہر چیز کرے تو یقیناً یہاں سے بہتری کے پہلو نکل سکتے ہیں. مشکلات یہاں سے اور آگے اور زیادہ بڑھیں گی اور انہی میں حل بھی نکلے گا. یہ جو کل عثمان ڈار کی والدہ کا بیان تھا, یہ وے فارورڈ ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے. میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا, دوبارہ کر دوں کہ اب اگر خواتین پاکستان تحریک انصاف کی وہ الیکشن لڑ رہی ہوں گی, وہ الیکشن کیمپین کر رہی ہوں گی, وہ فرنٹ پر ہوں گی, تو ایک ان کے خلاف یہ جو نون لیگ کا تسلسل نگراں حکومت ہے, یہ خواتین کے خلاف کس حد تک جائے گی؟ کیا اس حد تک جائے گی جس حد تک مردوں کے خلاف جا سکتی ہے؟ بہت مشکل صورتحال ہوگی. میرا نہیں خیال کہ یہ اس طرح کا معاملہ ہوگا. ہو سکتا ہے کسی حد تک کم, لیکن اس طرح کا معاملہ نہیں ہوگا. تو ایک تو اس حکمت عملی پر غور کرنے کی ضرورت ہے, سوچنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو وکلا ہیں پاکستان تحریک انصاف کے فور فرنٹ پر, یہی اب ان خواتین کو تیار کریں اور یہ الیکشن لڑنے کے لیے سامنے موجود ہوں. یہ عمران خان صاحب کی جماعت کی بہترین حکمت عملی ہو سکتی ہے. یہ رستہ عثمان ڈار کی والدہ کی اس 50 سیکنڈ کی ویڈیو نے کامران شاہد کے 50 منٹ کے انٹرویو کو ملیا میٹ کرتے ہوئے دکھا دیا عمران خان صاحب کی جماعت کو. تو اس رستے پر چلنا چاہیے, کیونکہ دیکھیے میرے دوست ہیں علی کاظم خان, وہ ٹویٹر پہ لکھ رہے تھے کہ خواجہ آصف بمقابلہ سوچ جو عثمان ڈار کی والدہ ہیں, تو خواجہ آصف کا مقابلہ کسی خاتون سے نہیں, ایک سوچ سے ہے. مسئلہ کیا ہے؟ میاں نواز شریف, آصف علی زرداری, اسفندیار ولی صاحب, یہ دیگر لوگ ایک تو یہ دقیانوسی اپروچ کے لوگ ہیں. عمران خان صاحب ان کے مقابلے میں ان کی عمر کے اور بعض لوگوں سے زیادہ عمر کے ہونے کے باوجود بھی وہ کہیں آگے کی سوچ رکھتے ہیں. دوسرا, یہ تمام لوگ موروثی سیاست کی بیڑیوں میں جکڑے ہوئے لوگ ہیں. اسفندیار ولی, ایمن الولی, نواز شریف, مریم نواز, شہباز شریف, حمزہ شہباز, آصف زرداری, بلاول بھٹو زرداری, آصفہ زرداری, آپ جہاں فضل الرحمان, اسد محمود, آپ جہاں جہاں دیکھ لیں پیچھے ایک پود تیار کھڑی ہوئی ہے.
تو لوگ کنیکٹ نہیں کر سکتے ان لوگوں سے، لوگ کنیکٹ کریں گے عمران خان کی جماعت سے. یہ ان لوگوں کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے. تو علی کاظم خان جو ہے وہ جب لکھ رہے تھے سوچ والی بات، تو یہی ان کی بات کا ہی ماخذ ہے کہ اس وقت ان بڑے بڑے لیڈروں میں سے کوئی بھی کھڑا ہو جائے اور ایک سامنے نظریاتی کھمبا موجود ہو تو مقابلہ نظریے سے ہے، نظریاتی کھمبے سے بھی یہ لوگ نہیں جیت سکتے. تو اس وقت تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. دوسرا عثمان ڈار کے معاملے میں آخر میں آپ سے عرض کروں، پاکستان تحریک انصاف نے ایک اعلامیہ جاری کیا. اس جاری کیے گئے اعلامیے میں 2 سے 3 لائنیں اس پورے انٹرویو کے بعد پاکستان تحریک انصاف کا انتہائی سنجیدہ رد عمل قرار دے کر اس صورتحال کا بہترین خلاصہ کر دیتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ عثمان ڈار کا انٹرویو نئی بوتل میں پرانی شراب ہے. ہمیں عثمان ڈار سے ہمدردی ہے، ہمیں عثمان ڈار سے ہمدردی ہے اور پارٹی کے لیے ان کی وابستگی کا کلیتاً احساس ہے. یہ چیپٹر ہی کلوز ہو جاتا ہے. اس کے بعد عثمان ڈار صاحب کے ٹویٹر پہ جائیے، عثمان ڈار صاحب کے ٹویٹر پہ جا کے ان کے ٹویٹس دیکھیے جس پہ وہ عمران خان کے لیے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور تمام باتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو. اور ساتھ ہی یاد رکھیے گا، سمر عباس کو وزیر داخلہ، نگراں وزیر داخلہ سندھ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے انٹرویو دے کہا تھا عثمان ڈار کو گرفتار کیا گیا ہے، FIR موجود ہے. تو عثمان ڈار صاحب کے انٹرویو میں کہیں بھی گرفتاری کی، عثمان ڈار صاحب کی کہاں سے آ رہے ہیں، کیا ہوا ہے، اس کی بات نہیں تھی. یہ انٹرویو اس لیے کسی بھی عدالت میں سٹینڈ نہیں کر سکتا. ایک شخص جو کیپٹیوٹی میں ہو، کیپٹیوٹی میں، اس کا انٹرویو کیا کر لے گا، میں نہیں سمجھتا کہ کہیں سٹینڈ بھی کر سکتا ہے. اس لیے بہت مشکل ہوگا عثمان ڈار صاحب کے اس انٹرویو کی بنیاد پر کچھ کرنا. ہاں، عثمان ڈار صاحب عدالت میں جائیں گے، جا کر بیان دیں گے، تو پھر عثمان ڈار صاحب کے اس بیان کے بعد اس بیان کے حق میں ثبوت وغیرہ بھی چاہیے. یہ بھی ایک بہت مشکل کام ہوگا جو عمران خان صاحب کے مخالفین کو کرنا ہوگا. ایک جانب عثمان ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے زمان پارک میں ساری پلاننگ ہو رہی تھی، دوسری جانب محمود مولوی آ کر کہتے ہیں کہ ساری پلاننگ جو ہے وہ ایوان صدر میں ہو رہی تھی. تو ابھی وہ جو ہوتا ہے نا بھینگا پن، آنکھیں آپس میں ہی نہیں مل رہی ہیں، یہ والی صورتحال ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.